اللہ کے نام پہ دے جا بابا، اللہ کے نام پہ دے جا بابا، 100 روپے کا سوال ہے بچہ، بابا دیکھو بابا بڑا غریب ہے، بابا مانگنے کے لیے کئی کئی ملک میں بھی گیا ہے، ادھر سے بھی انہوں نے بڑی مجھے خیر پائی ہے اور میری جیبیں گرم کی ہیں، ادھر پاکستان میں تو کچھ بھی نہیں مل رہا ہے، جن سے مانگتا ہوں وہ ٹھڈا دھکا دیتا ہے، ادھر تو مجھے بڑا کچھ دے دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ پاکستان کا غریب بندہ مانگنے کے لیے خادم پاکستان آیا ہے، تو وہ میری جھولیاں، میری جیبیں، میرے جو ہے نا کپڑوں کی کوئی جیب خالی نہیں ہوتی، ادھر تو پاکستان کے اندر سارے دھکے دیتے ہیں، آج میں بیٹی کو بھی ساتھ لے کر آیا ہوں، دیکھو نا اپنی بھتیجی بیٹی کو بھی ساتھ لے کر آیا ہوں، بٹھایا ہے، شاید اس کی کوئی خوبصورتی پر کوئی مارے مٹے تو شاید مجھے کوئی خیر، مجھے ویسے تو مجھے کوئی دیتا نہیں ہے، دیکھو نا یہ خان صاحب بھی میرے پاس آ کر بیٹھ گیا ہے، پتہ نہیں میرے ساتھ ناٹک کر رہا ہے یا مانگنے کے لیے بیٹھا ہے، پتہ نہیں، اور میں تو ہر جدھر بھی گیا ہوں تو کھلا انہوں نے مجھے ڈالر دیے ہیں، اور بلا ہول بلا کو آؤ، ہمارا بھی کچھ خیال کر لینا، دینے والوں پہلے ادھر مجھے دینا، مجھے دینا، اس کے پاس تو خوبصورت چڑیا ہے مریم، نانی مریم صاحبہ، اور اس کو تو مانگنے کا طریقہ یورپ میں بھی جاتا ہے، جیبیں گرم کر دیتے ہو، مجھ بوڑھے کا بھی کوئی خیال کرو، مولانا ڈیزل بیٹھا ہوں پرانا، میرا جو لقب ہے وہ بتا رہا ہوں آپ کو، ابھی تو وہ میرے حالت نہیں رہی، دیکھو نا وہ خان صاحب خود روڈوں پہ آ گیا ہے، تو ہماری حالت بھی اسے تو بات آ رہی ہے نا، مہنگائی اتنی ہو گئی ہے، ادھر بھی پیارے بھائیوں کچھ نظر کر لینا، مجبوری کو بھی سفید چٹی داڑھی کا خیال کر لینا، گاڑی میں نے تیل ڈلوانا ہے، وہ بندہ ہے اللہ کا، مجھے بھی کوئی 100-500 روپیہ دے دے، کوئی فکر نہیں تھی، کوئی شرم نہیں کی، ارے خان صاحب شرم فکر یہاں ہمارے اندر ہوتی تو ہم یورپ ملک میں جا کر کیوں مانگتے، ابھی دیکھو میرے چچا جان کتنے خوبصورت انداز ہی مانگ رہا ہے، دیکھو نا تبھی تو بندے دیتے ہیں، ابھی میں اس کی عزت وقار بڑھانے کے لیے اس کو جو ہے نا کھبے جو ہے نا اس کے کندھے کے ساتھ بیٹھی ہوں، بازو کے ساتھ بیٹھی ہوں، لیفٹ بازو کے ساتھ بیٹھی ہوں، بائیں بازو کے ساتھ بیٹھ کر ابھی عوام کے ساتھ جو ہے نا ڈورے ڈالوں گی، تبھی کوئی ہمیں پیسہ دے گا نا، دیکھو نا خان صاحب فکر ہمیں کس چیز کی، فکر ہوتی تو ہمارے اندر غیرت ہوتی تو ہم یہ کام تو نہ کرتے نا، آپ نے تو ہمارا پیچھے چھوڑتے نہیں ہیں، جینا آرام کیا ہوا ہے خان صاحب، جواب دے نہیں ہے، ارے او نانی مریم، او شبازو گنجے، مولانا ڈیتل، آپ کو نہ کوئی شرم ہے نہ کوئی حیا ہے، اب میں صرف بیس بدل کر آپ کے صرف کارنامے دیکھنے آیا ہوں، کچھ شرم کرو، غیرت کرو، اور یہ تو جو میرے ساتھ بیٹھا ہوا ہے لال منہ والا، اور اس نے تو کوئی دنیا کا کونا نہیں چھوڑا، جدھر آگے ہاتھ نہ دیکھو نا ابھی بھی اس کا ہاتھ آگے بڑھا ہوا ہے، ساتھ شو پیس نانی مریم کو بٹھا لیا ہے، رنگ برنگے ایک ہر روز ایک نئے روپ میں آتا ہے، کبھی کسی روپ میں آ چلا جاتا ہے کس ملک میں، کبھی کسی روپ میں، ابھی اپنے ملک میں یہ اس کا روپ ہے، چادر اوپر اوڑھی ہے، میں تو صرف بیس بدل کر یہ روا صرف آپ کو دیکھنے آیا ہوں، آپ کے اندر کیا شرم ہے، کیا غارت ہے، ویسے بندے کی حالت دیکھ کر جنگلی جانور بھی ہے وہ بھی ہنسنے لگ جاتے ہیں، ان کو بھی شرم آ جاتی ہے، پیارے دوستو ویڈیو کو لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں، ساتھ لگے گھنٹے کی آل کے بٹن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہمارا ہر نئے آنے والا سیاست پر مبنی فنی خاکہ آپ تک بار وقت پہنچتا رہے، جسٹ فار فن ناٹ ریئلی، تھینکس۔